السلام علیکم دوستو، میں ہاں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تسی ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو اج اسا حاصل پور منڈی آئے ہیں، تو حاصل پور منڈی لگدی ہے منگل لال دین بالکل بہاول پور، اور بہاول پور روڈ تے لگدی ہے بالکل سبزی منڈی دے نال۔ دوستو میں تھوں دن کے خصی بکرے بکنا دو جڑے 2020 دی قربانی دے لگن والے تیار بکرے ہیں، انشاءاللہ تو جانور چیک کرنے ہیں، کوشش کرنی ہے کہ ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے، تے ویڈیو چنگی لگے تے ویڈیو لائک کرنا اور چینل سبسکرائب ضرور کرنا، شکریہ۔ چل چیک کر پہلے نمبر تے بھائی جناب بکرا، دو نمبر تے ماشاءاللہ آ گیا، پہلے نمبر یہ آ گیا، تری نمبر آرام نہ پیار نہ پیار نہ ٹھیک، یہ آ گیا چوتھے نمبر، یہ آ گیا پنجویں نمبر دے بھائی، ٹھیک یہ آ گیا چھویں نمبر، یہ آ گیا ستویں نمبر، ٹوٹل کتنا جانور ہیں تھوڑے کو؟ اٹھ ہیں، اٹھویں نمبر تے آ گئے جی، اٹھویں نمبر تے آیا بکرا آ گیا۔ اچھا کنے بکرے ہیں ٹوٹل تیرے کو؟ اٹھ بکرے، اٹھ اٹھے دندے ہیں، اٹھے دندے، چوکے کوئی نہیں بچ، دندے کھسی، آنڈی کوئی نہیں بچ، آنڈی بھی کوئی نہیں، چوگا بھی کوئی نہیں۔ اچھا ٹھیک، انہوں کا وزن کتنا آیا عمران بھائی؟ 60-65، 55-60-65، 60-65، ٹھیک۔ اچھا ریٹ کیا مانگ رہے ہیں؟ 45,000، فائنل 40,000 دوستو، فائنل 40,000 ریٹ کر رہے ہیں، 45,000 مانگ رہے ہیں بازار دے وچ۔ بکرے تو چیک کرا دیتے وزن، جڑا انہیں دستے 60-65 کلو وزن دستے، تو بکرے تو ایک ایک تسلی نہ چیک کرا دیں، اگر تو انہوں دا جانور پسند آئے، انہوں دا وزن پسند آئے، عمر پسند آئے، تو پھر انہوں رابطہ انشاءاللہ کرو، تو جانور جتنے آخ سن پہنچا دے سن، میں تمہیں ایک اور پالٹی کا ریٹ چیک کریں بھائی، ایک گاہ کل مال سے خرید رہے ہیں، اس پالٹی کا ریٹ چیک کریں کہ کس کس ریٹ جانور خریدے، پالٹی آئی ہو جانور خرید رہی ہے اتوں، یہ ماشاء اللہ جانور خریدے نے، یہ بھائی والا جانور، کتنے جانور خریدے خریدے نے؟ 15، یہ حاصل پور منڈی دنوں 15 جانور خریدے نے، کہ ہور ہی خرید رہے ہیں بھائی کے پاس؟ اچھا صحیح، کدھر آئی لالا، یہ کہڑی جگہ کہڑی تھی لالا؟ ہاں لڈن شہر، مڑ تو نیڑے دے، یہ کیون پوٹھا پیا نے خریدے نے؟ 37,000، دوستو 37,000 بکرے خریدے نے، ماشاء اللہ بکرے چیک کر لو لڈن منڈی سے، یعنی کہ رمڑا لیا اسی تو لڈن دے نے، صحیح، یہ سیل پر آپ اگر سیل کر سو، اچھا قربانی نزدیک، اگے ماشاء اللہ چوکے کٹھے کر لین، نو دہ یعنی ہوں شروع کر دے پھر، پالٹی 15-20 لا رہے ہیں ماشاء اللہ، تو لڈن منڈی سے رمڑا یعنی کہ سیل پرچیز واسطے خرید رہے ہیں ماشاء اللہ، دندے کھسی بکرے، تو تمہیں بحث ہی چیک کرا دے کس طرح سودے ہوں، ویکو گلا کل بوڑھی تو سادھو کی، ہاں پہلے یعنی کہ شروع نہ ماشاء اللہ، کل سارے کو جانور لین تقریباً، اج سارے رابطے سے آئے حاصل پور منڈی، یہاں میں تقریباً بابر پائی ہوئی، تو یہاں کے رابطے سے آئے، تو 15 جانور تو خریدی کے ہوتے ماشاء اللہ، تو باقی کو خرید بھی رہے ہیں، یہ بابر بھائی پھر دے، تو باقی آنا سودا بن رہی ہے، سودا تھوڑی جی اڑی کھلتی، چلو سودا بن جیسے لگ، چلو دوستو تم جانور چیک کرا دیتے ہیں، دندے کھسی تقریباً جڑے جانور ہی آنے پائے اتھے ہی آیا کھلوتے ہیں حاصل پور منڈی، حاصل پور منڈی ماشاء اللہ رونق کھلوتی ہے۔